बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं अहमद फवाद और आप देखते हैं मुझे मेरे यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर। नाज़रीन, आज दिन है मंगल का और तारीख़ है 22 मार्च। बहुत अहम डेवलपमेंट्स हुई हैं आज के इस व्लॉग में आपके साथ मैं शेयर करने जा रहा हूं कि वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब और आर्मी चीफ़ की जो गुज़श्ता दिनों एक मुलाकात हुई थी बनी गाला में, उस मुलाकात में इमरान खान साहब की जानिब से बड़े अहम सबूत जो थे वो भी आर्मी चीफ़ साहब के सामने रखे गए हैं। ये सबूत क्या है, एक तो इसकी तफसीलात आज की इस व्लॉग में आपके साथ शेयर करूँगा। मरियम नवाज़ किस बुरी तरीके से एक्सपोज हो चुकी हैं, इस हवाले से भी चीज़ें जो है वो आपके सामने रखूंगा। फ़ौज और हुकूमत को लड़ाने के लिए क्या साजिश जो है वो की गई थी, ये साजिश भी पकड़ी गई है, इसकी तफसीलात भी आपके सामने रखूंगा। इसके अलावा नाज़रीन, इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान की जानिब से मुसलसल वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब को और वज़रा को जो नोटिस हैं वो जारी किए जा रहे हैं। आज एक मरतबा फिर से इमरान खान साहब को नोटिस जो है वो जारी किया गया है। ये मामला क्या है, ये मुसलसल जो नोटिस जारी किए जा रहे हैं, इसकी तफसील भी आपके सामने रखूंगा। और आखिर में नाज़रीन, मरियम नवाज़ साहिबा जो हैं, उनका सवात में जलसा था, वो जलसा अब नहीं हो रहा क्योंकि मरियम नवाज़ उससे खिताब नहीं कर रही। अचानक से क्या हुआ, एक तरफ सुप्रीम कोर्ट की जब हेयरिंग ख़त्म हुई तो उसके बाद मामलात जो हैं वो तेज़ी से बदलते जा रहे हैं और यहाँ तक कि मरियम नवाज़ ने अपना ये जो जलसे से खिताब था ये भी उन्होंने वो अब नहीं कर रही। इसकी वजह भी आपके सामने आज के इस व्लॉग में रखूँगा। इस वक्त नाज़रीन, जो OIC के हवाले से सबसे पहले आपको अपडेट बताता चलूँ तो OIC इजलास उसे ख़राब करने के लिए बहुत ज़्यादा कोशिशें जो हैं वो की गई। आलमी उसमें जो है वो हाथ भी मौजूद थे। बहरहाल कामयाबी है ये वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब की आज बहुत बड़ी कि OIC इजलास कामयाबी से उसका इनेकाद जो है वो हो चुका है। 2 रोज़ा ये जो OIC का ये इजलास था, इसका आज बाकायदा आगाज़ हो चुका है। आज 22 तारीख़ और कल 23 तारीख़ 2 दिन तक ये जारी रहेगा और उसके बाद 24 तारीख़ को मेहमानों की जो वापसी है वो हो जाएगी। इस हवाले से कुछ अहम चीज़ें आपके सामने रख दूँ तो इस इजलास में ये जो OIC का है इसमें कुल 150 के करीब जो करारदादें हैं नाज़रीन ये मंजूर की जाएंगी और इस इजलास में आलमोस्ट 50 के करीब ऐसे ममालिक हैं जिनके जो नुमाइंदे हैं वज़राए ख़ारजा या दीगर जो उनके रिप्रेजेंटेटिव है वो इसमें शरीक हैं। और ये नाज़रीन बहुत एक अहम इजलास भी था पाकिस्तान के लिए क्योंकि बरसों बाद पाकिस्तान को इसकी जो मेज़बानी है वो पाकिस्तान का रहा है और इसमें सबसे जो अहम मसला है वो फ़लस्तीन और कश्मीर का जो ये मामला है इसके ऊपर एक तो डिस्कशन की जाएगी और फिर इसके अलावा इस वक्त जो ख़ित्ते में मामलात चल रहे हैं ख़ास तौर पर सिक्योरिटी के हवाले से, इस हवाले से भी जो चीज़ें हैं वो इसमें डिस्कस की जाएंगी। बहरहाल एक कामयाब इनेकाद जो है वो इसका हो चुका है, आज इसका आगाज़ किया जा चुका है। इमरान खान साहब भी जो है वो अब से कुछ देर बाद, मैं ये चूँकि व्लॉग जो रिकॉर्ड कर रहा हूँ तो अभी तक तो इमरान खान साहब की जानिब से खिताब नहीं किया गया। बहरहाल इमरान खान साहब इससे इब्तिदाई खिताब भी करेंगे और उसके बाद ये जो दीगर मामलात हैं इसमें होंगे और कल भी ये जो इजलास है वो चलेगा। अब नाज़रीन मैं आता हूँ कि आर्मी चीफ़ और इमरान खान साहब की जो एक मुलाकात हुई थी बनी गाला में, उसमें नाज़रीन कुछ अहम सबूत जो हैं वो रखे गए हैं। एक तो जो अदम एतमाद और OIC इजलास पर जो बैरूनी साजिशें किरदार अदा कर रही थी, जो मुबैना तौर पर पैसे जो है वो चला रही थी, ख़रीदो फ़रोख्त या दीगर जो मामलात चल रहे थे, इस हवाले से बहुत ही अहम सबूत हैं वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान साहब के पास और इसकी तस्दीक जो है वो असद उमर साहब की जानिब से भी की गई है। हालांकि ये सबूत क्या है इस पर मज़ीद कमेंट तो नहीं किया गया उनकी जानिब से, बस ये कहा गया है कि इमरान खान साहब वक्त आने पर ये जो तमाम तर चीज़ें हैं वो सामने लाएंगे। बहरहाल वो जो मुलाकात हुई है बनी गाला में, जिसकी ज़ाहिर सी बात है तफसीलात तो नहीं दोनों तरफ से जारी की गई कि वो मुलाकात हुई है या नहीं हुई, लेकिन हमारे सोर्सेज ने ये बताया कि ये मुलाकात हुई और इस मुलाकात में ये जो सबूत थे वो भी सामने रखे गए कि किस तरीके से इस OIC इजलास को जो पाकिस्तान में एक हिस्टोरिक ये इजलास हो रहा है और पाकिस्तान की एक बड़ी कामयाबी है, इसको तबाह करने के लिए और दूसरा इमरान खान साहब के ख़िलाफ़ जो अदम एतमाद है वो लाने के लिए किस तरीके से बैरूनी और अंदरूनी साजिशें जो हैं वो मिलकर काम करती रहीं। बहरहाल एक महाज के ऊपर तो अब इन्हें शिकस्त हो चुकी है क्योंकि OIC इजलास कामयाबी के साथ मुनक्किद हो चुका है और कुछ दिनों के बाद आप ये भी देखेंगे कि अदम एतमाद के मामले पर भी इन दोनों साजिशी किरदारों को बुरी तरीके से शिकस्त होगी। इसके अलावा नाज़रीन, OIC जो इजलास है, इस इजलास में अंदर हमारे सोर्सेज हमें ये बता रहे हैं कि सऊदी अरब का काफ़ी ज़्यादा किरदार है इसको कामयाब बनाने के लिए। जब ये तमाम तर मामलात चल रहे थे
تو اس وقت جو سعودی حکومت ہے ان کی جانب سے بھی ان تمام تر معاملات میں آیا گیا، اور یہ جو OIC اجلاس تھا اس کو کامیاب بنانے کے لیے رابطے بھی کیے گئے پاکستان کے ساتھ، اور ان کا جو تھا وہ اس اہم اجلاس کے اندر کافی زیادہ اہم جو کردار تھا وہ موجود تھا۔ اس کے علاوہ ہم نے دیکھا کہ چین کے جو وزیر خارجہ ہیں وہ بھی پاکستان آئے ہوئے ہیں، اور پھر اس کے علاوہ جو اس اجلاس کی سیکیورٹی کے معاملات تھے وہ بھی تمام تر فوج نے جو تھے وہ اس کے اوپر باقاعدہ طور پر کور کمانڈر کانفرنس ہوئی، اور اس میں بھی سیکیورٹی اور دیگر چیزوں کو انشور بنانے کے لیے معاملات جو تھے وہ ڈسکس ہوئے۔ اور پھر ایک اور بڑی اہم اس میں جو اپوزیشن کا سازشی کردار تھا جس کو عمران خان صاحب کی جانب سے بے نقاب بھی کیا گیا بلکہ اس کو ناکام بھی بنایا گیا، وہ یہ تھا کہ 21 تاریخ کو یہ جو جلسہ تھا، پھر اس کے بعد 21 کے بعد ابھی جو ہے وہ یہ 25 کو منعقد کر دیا گیا۔ بہرحال یہ OIC اجلاس کے حوالے سے اہم ڈیٹیلز تھی۔ دوسرے نمبر پر ناظرین، اس تمام تر صورتحال میں بہت سارے لوگ ایسے ہیں جو کہ ایکسپوز ہوئے ہیں، اور ان بہت سارے لوگوں میں مریم نواز جو ہیں وہ بہت برے طریقے سے ایکسپوز ہوئی ہیں۔ اس کی کیا ڈیٹیلز ہیں ناظرین؟ اب سے 1-2 دن پہلے ٹویٹر کے اوپر ایک ٹرینڈ جو ہے وہ فوج مخالف ٹرینڈ چلایا گیا، اور اس میں کوشش کی گئی کسی طریقے سے حکومت اور فوج کے درمیان غلط فہمیاں جو ہیں وہ پھیلائی جائیں، اور یہ جو سارے معاملات چل رہے ہیں ان معاملات کو خاص طور پر عدم اعتماد کے حوالے سے ان تمام تر معاملات کو یوز کرتے ہوئے جو ایک پروپیگنڈا ہے وہ کیا جائے اور معاملات کو خراب کیا جائے۔ اس میں مریم نواز کس برے طریقے سے ایکسپوز ہوئی ہیں؟ اس میں معاملہ اس طرح سے ہے کہ جو ٹویٹر اکاؤنٹس یہ ٹویٹس کر رہے تھے یا ان کو ری ٹویٹ کر رہے تھے، ان کے اوپر جب تحقیق کی گئی تو یہ بات سامنے آئی کہ ان اکاؤنٹس کو مریم نواز فالو کر رہی تھی، نہ کہ صرف مریم نواز بلکہ مسلم لیگ نون کے جو دیگر اہم رہنما ہیں وہ بھی ان کو فالو کر رہے تھے، یعنی کہ وہ جو اکاؤنٹس تھے وہ مریم نواز کا جو نون لیگ کا جو میڈیا سیل تھا وہ سیل تھا، اور وہ سیل کیا کر رہا تھا کہ وزیراعظم عمران خان صاحب کی جو پروفائل پکچر ہے وہ لگا کر اور یہ جو اکاؤنٹس تھے وہ ری ٹویٹس یا ان ٹویٹس کو جو ہے وہ پرموٹ کر رہے تھے۔ تو ایک تو ناظرین ایک چیز یہ برے طریقے سے ایکسپوز ہوئی ہے مریم نواز صاحبہ کی کہ وہ کس طریقے سے جو نون لیگ کا یہ سیل ہے وہ کس طریقے سے چیزوں کو پروپیگیٹ کر رہا ہے، لیکن اس چیز میں بھی ناکامی ہوئی کیونکہ وزیراعظم عمران خان صاحب کی جانب سے بر وقت اس چیز کا نوٹس لیا گیا جب ان کو یہ چیز معلوم ہوئی، اور یہ کہا کہ ان کو نشاندہی کریں اور ان کے خلاف جو کارروائی ہے وہ کی جائے، کیونکہ الزام لگایا جا رہا تھا PTI کے جو میڈیا سیل ہے ان کے اوپر کہ وہ اس طرح کی تمام تر جو چیزیں ہیں وہ کر رہے ہیں۔ بہرحال اس سازش کو بھی نہ صرف بے نقاب کیا گیا بلکہ اس کو ناکام بھی بنایا گیا۔ دوسرے نمبر پر ناظرین الیکشن کمیشن آف پاکستان کے حوالے سے کچھ تفصیلات آپ کے سامنے رکھوں گا۔ الیکشن کمیشن آف پاکستان کافی ٹائم سے اس وقت جو متنازع ہے وہ بنا ہوا ہے لوگوں کی نظر میں، اور ایک مرتبہ پھر سے الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے وزیراعظم عمران خان صاحب کو جو مانسیرا کا عمران خان صاحب جلسہ کر رہے ہیں اس جلسہ کو روکنے کے لیے عمران خان صاحب کو روکا گیا ہے کہ آپ اس جلسے میں نہ جائیں اور تقریر نہ کریں۔ اس سے پہلے بھی جو عمران خان صاحب کی جانب سے کچھ جلسے کیے گئے اس کے اوپر نوٹس بھی جاری کیا گیا الیکشن کمیشن آف پاکستان کی جانب سے عمران خان کو کہ آپ وہ جلسے میں تقریر نہ کریں، لیکن عمران خان صاحب وہاں پر گئے، تقریر بھی کی، اور اس کے اوپر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے انہیں جرمانہ جو ہے وہ عائد بھی کیا۔ حالانکہ اس حوالے سے صدارتی آرڈیننس جو ہے وہ جاری کیا گیا ہے، لیکن اس کے باوجود الیکشن کمیشن آف پاکستان کا یہ جو نوٹسز ہیں اور یہ روک تھام والا جو معاملہ ہے یہ سامنے آ رہا ہے۔ بہرحال ایک مرتبہ پھر سے مانسیرا جلسے پہ سے عمران خان صاحب کو جانے سے جو ہے وہ روکا گیا ہے۔ آخر میں ناظرین مریم نواز کا جو سوات جلسہ ہے اس سے مریم نواز خطاب نہیں کر رہی، اور اس وقت جو ایک بہانہ میں کہوں گا کہ سامنے آیا ہے وہ یہ ہے کہ مریم نواز صاحبہ کہتی ہیں کہ ان کی جو طبیعت ہے وہ کافی زیادہ خراب ہے، ناساز ہے، جس کی وجہ سے وہ اپنے سوات جلسے میں نہیں جائیں گی، وہاں پر خطاب نہیں کریں گی۔ حالانکہ جس دن یہ اناؤنسمنٹ ہوتی ہے اسی دن ہی جو وہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیش ہوتی ہیں اور اس کے بعد جو اپنی پریس کانفرنس کرتی ہیں وہاں پر تو بظاہر وہ بالکل ٹھیک ٹھاک لگ رہی تھی، اور ان کے اوپر یقین اس وجہ سے بھی نہیں آتا کیونکہ بہانے بیماری کے بنا کر جس طریقے سے نواز شریف جو تھے وہ باہر گئے اور اس طرح سے شہباز شریف بھی یہ کام کرتے رہے ہیں، تو کوئی امید نہیں ہے کہ وہ بھی یہ کام نہ کریں۔ جب یہ جلسہ عمران خان صاحب نے سوات میں کیا تھا تو اس کے بعد یہ اناؤنسمنٹ آئی تھی نون لیگ کی جانب سے کہ وہ بھی سوات میں جلسہ کریں گے، لیکن ناظرین میرے خیال سے ان کے پاس کراؤڈ نہیں ہے، عوام ان کے ساتھ نہیں ہے، اسی وجہ سے یہ اب عوام میں خود بھی جانے سے کتراتے ہیں۔ تو بہرحال ناظرین یہ آج کی اہم ترین اپڈیٹس تھیں۔ اپنی رائے کا اظہار آپ نے کمنٹ باکس میں لازمی کرنا ہے کہ اس وقت کی جو تمام تر صورتحال ہے آپ اس کو کس طرح سے دیکھتے ہیں۔
ہیں۔ آج کی ولاگ سے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، اللہ حافظ۔